बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। चाइना की मिडल ईस्ट की क्या पॉलिसी है, उसमें पाकिस्तान का क्या किरदार है, इस हवाले से चार अहम सवालात हैं जो इस वीलॉग में मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। पहले ये कि चाइना को इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एज एन एक्टर हम कैसे उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। दूसरा ये कि चाइना की पॉलिसी क्या है टूवर्ड्स मिडल ईस्ट, इसका माजी क्या है और इस वक्त हाल क्या है और मुस्तकबिल क्या होगा। तीसरा ये कि इसमें किस किस्म का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है, और चौथा ये कि पाकिस्तान के ऊपर इस पॉलिसी के क्या असरात पड़ रहे हैं, पॉजिटिव क्या हैं और नेगेटिव फॉल आउट्स क्या हैं। ये वो चार सवाल हैं जिसे मैं दो वीलॉग्स के अंदर पेश करने की कोशिश करूँगा। पहले वीलॉग के अंदर मैं ये बताता हूँ कि चाइना को हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं। बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशंस, हम साइंटिफिक अप्रोच अडॉप्ट करते हैं, और साइंटिफिक अप्रोच में हमारा काम ये है कि हम रेगुलरिटी एंड पैटर्न को आइडेंटिफाई करें किसी भी बिहेवियर के अंदर। इस हवाले से अगर आप चाइना को गौर से देखें और चाइना के जो बिहेवियर उसको डिस्क्राइब करने की कोशिश करें तो उसके चार पांच सीधा उसके करैक्टरिस्टिक्स बनते हैं। पहला ये कि चाइना बिहेव्स लाइक एन ओल्ड वाइज मैन। ये हमारे उस्ताद डॉक्टर ताहिर अमीन अक्सर कहते थे कि एक बूढ़े अक्लमंद शख्स की हैसियत से वो अपना मुजाहरा करता है, और उसकी पॉलिसी के अंदर आपको पेशेंस नज़र आती है। वो जल्दबाजी नहीं करता अपनी पॉलिसी के अंदर, उसको प्रोपेगेट नहीं करता जब तक काम मुकम्मल ना हो जाए। और ये वो सलाह थी, ये वो मशवरा था जो जॉर्ज एफ कैनन ने, जो कि अमेरिकन सफ़ीर थे सोवियत यूनियन के अंदर लेट 40s में, अमेरिका को सजेस्ट किया थ्रू टेलीग्राम कि आपने पॉलिसी ऑफ कंटेनमेंट अख्तियार करनी है, लेकिन उसमें पेशेंस, ये 40-50 ईयर्स का मामला हो सकता है, तो पेशेंस का एलिमेंट आपने नहीं जाने देना। और हमने देखा कि वो पॉलिसी आगे जाके सक्सेसफुली। दूसरा ये है कि चाइना ने कभी भी किसी इलाके को कॉलोनाइज़ नहीं किया। अंडर एम्परर चिनपा 1500 के अंदर नेवल पावर थी, किसी इलाके को जाके उन्होंने उस पर हुक्मरानी नहीं जमाई। लिहाजा जो पैटर्न है चाइनीज़ बिहेवियर का, उसमें वो किसी भी इलाके को काबू करने के उसमें मूड में नज़र नहीं आते। और ये वो आर्गूमेंट है जो कि रद्द करता है उस आर्गूमेंट को जो जॉन मीरशाइमर कहते हैं कि चाइना इकनॉमिकली जब पावरफुल हो जाएगा तो अपना एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस को कायम करेगा दुनिया में, जिस तरह अमेरिकन ने किया था। और यही किशोर महबूबानी ये आर्गूमेंट दे के जो आर्गूमेंट है जॉन मीरशाइमर का, उसको रद्द कर देते हैं। तीसरा एलिमेंट ये है कि चाइना की जो स्टेटेड पॉलिसी है कि वो नॉन इंटरफेरेंस की पॉलिसी पे अमल दरामद करेंगे किसी भी रियासत के अंदरूनी मामलात में। उसकी बेहतरीन मिसाल अभी आपने देखा, 14 फैक्शंस के दरमियान में फ़लस्तीनियंस के सुलह करवाई, डील ब्रोकर करवाई अपना बीजिंग के अंदर, लेकिन यूनिटी गवर्नमेंट बनाएंगे, आप खुद बनाएंगे, उसमें चाइना का अमल दखल नहीं होगा। पांचवा ये कि चाइना अपने पॉलिटिकल सिस्टम को, अपने इकनॉमिक सिस्टम को प्रमोट नहीं करना चाहता, प्रोपेगेट नहीं करना चाहता, एक्सपोर्ट नहीं करना चाहता। और चाइनीज़ स्कॉलर्स का कहना है कि हमारा जो बड़ा मसला है वो हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन को फीड करना है, न कि अपने सिस्टम को जो है हम एक्सपोर्ट करें। तो और उसकी वजह एक और भी है कि चाइना का जो सिस्टम है वो उसकी कल्चरल एंड जो उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है उसके मुताबिक है, और हमारा उससे डिफरेंट है। तो लिहाजा ये बड़ा टिपिकल है किसी भी मुल्क को कि उसको अडॉप्ट करें। लिहाजा चाइना भी इकॉनमी के अंदर न्यू लिबरल पॉलिसीज़ को अडॉप्ट करते हुए नज़र आता है। दूसरा सवाल ये है कि चाइना की इस वक्त पॉलिसी क्या है मिडल ईस्ट के अंदर। अगर आप गौर से देखें तो चाइना की पॉलिसी के अंदर एक शिफ्ट नज़र आता है फ्राम कोल्ड वार पैराडाइम टू मल्टीपोलर वर्ल्ड, या जिसे आप कहते हैं कि सोशलिज्म से लेकर न्यू लिबरलिज्म की तरफ, स्पेशली इकनॉमिकली जिस तरह से वो दुनिया को डील कर रहा है। और अगर आप मिडल ईस्ट की हिस्ट्री को देखें आप गौर से, तो आपको पता चलेगा कि चाइना कोल्ड वार के दौरान मिडल ईस्ट में कुछ ज़्यादा उसका एक्टिव रोल नज़र नहीं आता। 1956 में इजिप्ट के साथ पहली मरतबा राब्ते चाइना के हुए, और इजिप्ट ने रिकग्नाइज़ किया चाइना को बिकॉज पहला अरब सोशलिस्ट कंट्री था। इसके अलावा जो GCC के जो ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब, UAE, कतर वगैरह आ जाते हैं, उन्होंने चाइना को टिल 1972 रिकग्नाइज़ नहीं किया बिकॉज अमेरिका और चाइना के ताल्लुकात नॉर्मलाइज नहीं थे। पहले वो नॉर्मलाइज हुए, जिसमें हमने पाकिस्तान ने फैसिलिटेट किया जो शटल डिप्लोमेसी के ज़रिए से। उसके बाद GCC ममालिक ने चाइना को रिकग्नाइज़ किया और डिप्लोमेटिक रिलेशंस कायम हुए। टर्की के साथ चाइना के रिलेशंस कायम नहीं होते अनटिल 1971 एंड 72 बिकॉज टर्की वैसे भी हब रहा है यूगोर मुस्लिम्स का, और अब भी यूगोर की जो डियास्पोरा है वो ज़्यादातर टर्की में मुकीम है। अलबत्ता फ़लस्तीन के जो स्टांस है, चाइना शुरू से फ़लस्तीनियन स्टांस को एक्सेप्ट करता था। यही वजह है कि 1988 के अंदर चाइना ने फ़लस्तीनी रियासत को एक्सेप्ट किया
اور اسرائیلی ریاست کو 1992 کے بعد اسے انہوں نے ریکگنائز کیا۔ اب چائنا کی اگر آپ پالیسی دیکھیں کہ مڈل ایسٹ کے اندر کیا پالیسی ہے، اور یہ آخری سیگمنٹ ہے اس میرے ویلاگ کا، اور پھر اگلے ویلاگ کے اندر باقی سوالوں کے جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ چائنا کے اگر آپ وہ گولز دیکھیں مڈل ایسٹ کے اندر، تو دو بنیادی اہم گولز ہیں اس کی فارن پالیسی کے۔ پہلے اکنامک پراسپیرٹی، اور اس اکنامک پراسپیرٹی کے بھی پھر آگے جا کے 4 حصے بنتے ہیں، جس میں آپ کو نظر آتا ہے ٹریڈ، انویسٹمنٹ، انرجی، سروسز اور کنسٹرکشن، یہ اس کے اندر آتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا $400 بلین کی انویسٹمنٹ ایران کے اندر، اور سعودی عرب کے ساتھ جو ٹریڈ ہے چائنا کا، وہ سعودی عرب کا ٹریڈ یو ایس کے ساتھ ہو، ای یو کے ساتھ ہو، ان دونوں کا ملا کے بھی اتنا ٹریڈ کا والیوم نہیں ہے جو صرف چائنا کے ساتھ ہے۔ تو لہٰذا جو چائنا کے ساتھ ٹریڈ چائنا جو بڑھا رہا ہے مڈل ایسٹرن کنٹری سے، وہ بہت زیادہ ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا سعودی عرب کے ساتھ $7 بلین کی ین کے اندر ٹریڈ ڈیل بھی ہے۔ تو اس وجہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ چائنیز جو ہیں وہ ایکٹیولی رول پلے کر رہے ہیں، اور ان کا جو اہم گول ہے وہ اکنامک پراسپیرٹی ہے۔ کنسٹرکشن کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو جو رول نیٹ ورکس ہیں، یا پھر ہمارے گوادر سے لے کر چابہار تک کی جو پورٹ کی جو ڈیولپمنٹ ہے، جس میں روڈز ہیں، جس میں انرجی سیکٹر ہے، اس کے اندر چائنا آپ کو سر فہرست نظر آتا ہے۔ دوسرا اہم جو ان کا گول ہے وہ پولیٹیکل سے ریجن کے اندر، بیکاز اس کے ذریعے سے چائنا یہ چاہتا ہے کہ اس کا ایک امیج بنے دنیا میں کہ وہ ایک رسپانسبل میجر پاور یا ڈومیننٹ پاور کے حیثیت سے دنیا کے سسٹم میں موجود ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان میں ریپروچما کروانے میں چائنا آگے تھا، اور پھر اس نے ایک کاوش کی کہ یوکرین اور رشیا کے درمیان میں بھی پیس ڈیل ہو جائے، اور ریسنٹلی جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا 14 فیکشنز کے درمیان میں فلسطینینز کے معاہدہ کروانا، یہ چائنا اپنے امیج کو بلڈ اپ کر رہا ہے پولیٹیکلی، کہ چائنا پولیٹیکلی ایک اسٹیبل اور ایک رسپانسبل پاور ہے دنیا کی۔ تو یہ دو اہم مقاصد ہیں جو چائنا حاصل کرنا چاہ رہا ہے۔ اب اس میں جو اپروچ ہے چائنا کی، وہ ملٹی لیٹرل اپروچ ہے۔ جب میں ملٹی لیٹرل اپروچ کی بات کروں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ چائنا ڈفرینٹ جو ملٹی لیٹرل آرگنائزیشنز ہیں اس کے تھرو آتا ہے ان ممالک کے اندر۔ مثال کے طور پہ برکس آپ کے سامنے ہے، جو ٹریڈ کو بڑھا رہی ہے، اور اب تو پولیٹیکل ڈیسیشنز بھی لینا انہوں نے شروع کر دی ہیں۔ ایس سی او ہے، G20 ہے، اس پلیٹ فارمز کے اوپر چائنا سر فہرست نظر آتا ہے۔ اگر آپ انسٹرومنٹس دیکھیں جس کے ذریعے سے وہ اپنے فارن پالیسی کے گولز کو پرسو کرتا ہے، تو اس میں ڈپلومیسی، سفارتکاری سب سے اہم ہے، اور چائنا کی سفارتکاری بڑی خاموشی کے ساتھ ہوتی ہے۔ چائنا کی سفارتکاری دوسرے ممالک کی سفارتکاری کے ساتھ نہیں ہوتا، جس میں وہ اعلان پہلے کرتے ہیں اور عمل بعد میں کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور سفارتکاری کے میں نے کئی مثالیں پہلے بھی دے دیں، جیسے سفارتکاری کے ذریعے سعودیز کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، ایرانینز کے ساتھ، ایون بشار الاسد کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، تو ان کی سفارتکاری آپ کو بہت سرگرم نظر آتی ہے۔ دوسرا اکنامک انسٹرومنٹ کہ ایڈ دے کر، جس طرح اس کی انویسٹمنٹ ہے ایران کے اندر $400 بلین کی فارم کے اندر، افریقہ کے اندر آپ کو نظر آتی ہے، اسی طرح سے پاکستان کے اندر نظر آتی ہے، تو اکنامک ایڈ دے کر، اکنامک لونز دے کر وہ اس انسٹرومنٹ کو استعمال کرتا ہے ان ممالک کے ساتھ ڈیل کرنے میں۔ اور آخری حصے میں یہ بات کروں گا کہ اس کے چائنا کو فوائد کیا ہیں یا اس کے امپلیکیشنز کیا ہیں۔ اگر آپ امپلیکیشنز کو دیکھیں، ایک تو چائنا کا جو پولیٹیکل سے ہے اس ریجن کے اندر، اسپیشلی مڈل ایسٹ کے اندر، وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ وہ چائنا کی پالیسیز کی وجہ سے، کہ چائنا کہتا ہے کہ پیس میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، وار میں ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں، اور چائنا کے ساتھ کوئی بوگی اٹیچ نہیں ہے انٹرفیرنس کی، انٹرونشن کی، اور کسی بھی ٹیررسٹ موومنٹ کو یا انسٹیبل کرنے کے لیے اس ملک کو، چائنا کے اوپر اس قسم کی کوئی بھی بوگی موجود نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ امریکہ کی جو انیپٹ پالیسیز ہے، جس کی وجہ سے امریکہ کا امیج بڑا ٹارنش ہوا ہے، اور اس کا جو سے ہے اور اس کا جو سافٹ پاور تھا ماضی میں، اس کا جو اثر تھا وہ کم ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہارڈ پاور پہ امریکہ بہت زیادہ ریلائی کر رہا ہے، اور سافٹ پاور کو اس نے مکمل طور پہ چھوڑا ہوا ہے، تو بیلنس نظر نہیں آ رہا ہارڈ پاور اور سافٹ پاور کے درمیان میں۔ اور تیسری اہم اس کی جو وجہ مجھے نظر آتی ہے وہ یہ کہ امریکہ کی ساری توجہ اس وقت چین کے اوپر ہے، اور وہ ایشیا پیسیفک میں ہے، ایشیا پیسیفک اور پھر اس کے بعد یورپ، نہ کہ اس وقت مڈل ایسٹ ہے۔ دو کہ مڈل ایسٹ انرجی کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے، بٹ ایون دین ان مائی ویو پوائنٹ امریکہ بہت زیادہ فوکس کر رہا ہے ایشیا پیسیفک پہ، یورپ پہ، جبکہ مڈل ایسٹ، تو یہ جو اسپیس کریٹ ہوا ہے، ویکیوم کریٹ ہوا ہے، وہ چائنا اسے فل کر رہا ہے۔ دوسرا جو ہے پروموشن آف چائنیز سافٹ پاور، آپ دیکھ رہے ہوں گے چائنیز فوڈ، چائنیز لینگویج، اور چائنیز جو لیونگ اسٹائل ہے،
وہ اور چائنیز جو ماڈل ہے ڈیولپمنٹ کا، جس طرح سے انہوں نے اپنے رورل ایریاز کو ڈیولپ کیا ہے، وہ ماڈل کے طور پہ دنیا اس کو لے رہی ہے. کسی وقت میں وہ امریکہ کا لیتی تھی. تو یہ وہ سافٹ پاور ہے چائنا کا جو آگے بڑھ رہا ہے. لیکن چائنیز بھی کوشش کریں اسپیشلی پاکستان کے اندر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں کہ وہ عربی سیکھ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ چائنیز، تاکہ جب وہ مڈل ایسٹ کنٹری میں جائیں تو ان کو یہ زبان فیسیلیٹیٹ کرے تاکہ وہاں پہ بزنس کر سکیں. تو یہ 2-3 سوال کے میں نے جواب دیے ہیں. نیکسٹ میں یہ کوشش کروں گا کہ اس وقت چائنا کی پالیسی جس طرح میں نے بتائی ہے، پاکستان کی کیا پالیسی ہے، پاکستان کی اہمیت کیا بنتی ہے، اور پاکستان کے اس پالیسی کے امپلیکیشنز پاکستان پہ کیا ہیں، جس طرح کی پاکستان نے دوستی کروائی چائنا اور مڈل ایسٹرن کنٹری کے درمیان میں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.